حضر رہا کا ہیرا ہے ہر پر رمانند سنسن ہے حضر رہا ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں, بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو ملے. جا رہے ہیں ہم نبھائی عبدیا دار العلوم, جا رہے ہیں ہم نبھائی عبدیا دار العلوم, چڑھ گیا ہے ہم کو بھی وہاں پڑھنے کا اب جنون, داغ لگا مجھ کو Yeah.
چلا اس نظام کو، جا رہے ہیں ہم بھی بھائی.